وفاقی حکومت کی جانب سے علی زیدی صاحب نے ایک کلین کراچی کمپین شروع کی، اور مقصد ان کا یہ تھا کہ جو کراچی کے نالے ہیں اس کو وہ صاف کریں گے، اور وہاں جو کچرا ہے اس کو وہ شہر سے باہر لے جائیں گے۔ کلین کراچی مہم شروع ہونے سے ایک دن پہلے کسی ٹی وی چینل پر ایک نشریات شروع ہوئی۔ علی زیدی صاحب نے مجھ سے، جب میں اس وقت لوکل گورنمنٹ کا منسٹر تھا، یہ کہا کہ کیا آپ ہمیں یہ جو کچرا ہے یہ لینڈ فل سائٹ تک پر پھینکنے کی اجازت دیں گے؟ تو میں نے کہا کہ آپ مجھ سے آج پوچھ رہے ہیں، میں یہ بات پہلے ہی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے ایم ڈی کو کہہ چکا ہوں کہ جو بھی کچرا نالوں سے نکلے گا اس کو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ اجازت دے کہ وہ وہاں ڈمپ کریں لینڈ فل سائٹ پر جا کر۔ اور یہ بالکل واضح طور پہ بات ہوئی تھی، اس میں کوئی دوسری بات تھی نہیں، اگر مگر کچھ نہیں تھا اس میں۔ لیکن جس دن سے یہ مہم شروع ہوئی ہے ابھی تک، آج تک ایک ڈمپر بھی لینڈ فل سائٹ پر نہیں گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنا کچرا نالوں سے نکالا جا رہا ہے، جتنا کچرا نالوں کے پاس سے اٹھایا جا رہا ہے، وہ شہر کے مختلف مقامات پر پھینکا جا رہا ہے۔ اس میں جو ہمارے جی ٹی ایس ہیں، گاربیج ٹرانسفر اسٹیشنز، وہاں پر پھینکا گیا ہے جس پر ہم نے اعتراض کیا۔ اس کے علاوہ کراچی کی مختلف بڑی شاہراہیں جو ہیں اس پر کچرا پھینکا گیا ہے، کراچی کے مختلف گراؤنڈز ہیں اس میں کچرا پھینکا گیا ہے، کراچی کے مختلف پارکس ہیں اس میں کچرا پھینکا گیا ہے، سمندر کے کنارے بلاولا اس کے پیچھے جو راؤنڈ اباؤٹ ہے اس طرف اگر آپ جائیں تو وہاں لوگ ویسے کچرا پھینکتے ہیں، لیکن نالوں کی جو سلٹ ہے، جو گند ہے، وہ نکال کے وہاں پھینکا گیا ہے۔ اس سے ہو یہ رہا ہے کہ جو کچرا نالوں تک محدود تھا اس کو نالوں سے نکال کر پورے شہر میں پھیلایا جا رہا ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ شہر کو صاف کرنے کی مہم نہیں ہے، شہر کو مزید گندا کرنے کی مہم ہے۔ اس وقت تمام ڈسٹرکٹس میں مختلف مقامات پر یہ صورتحال سنگین ہوتی جا رہی ہے کہ لا تعداد جو ڈمپرز ہیں ان کے وہ وہاں پر لائے جا رہے ہیں اور پھینکے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو جی ٹی ایس کا پرپز بھی بتا دوں کہ وہ جی ٹی ایس ہوتے کیوں ہیں۔ شہر کے مختلف علاقوں میں جو بڑے بڑے ڈمپرز ہیں وہ نہیں جا سکتے ہیں، لہٰذا چھوٹی گاڑیوں کے ذریعے وہ کچرا اٹھایا جاتا ہے، وہ کچرا ہوتا ہے، ذہن میں رکھیں کہ وہ کچرا ہوتا ہے، اس کو جی ٹی ایس پہ لاتے ہیں۔ جی ٹی ایس سے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ذریعے جو چائنیز کمپنیز ہیں وہ بڑے ڈمپرز میں وہ کچرا اٹھا کر لینڈ فل سائٹ پہ لے جاتی ہیں۔ جو نالے صاف ہو رہے ہیں، جو یہ مہم شروع کی اس کے نتیجے میں، وہ ڈمپرز میں اٹھاتے ہیں کچرا۔ جب ایک مرتبہ ڈمپرز آپ نے فل کر لیے ہیں تو وہ ڈمپرز لینڈ فل سائٹ پہ جانے چاہیے، یہ ان ڈمپرز کو شہر میں پھینک رہے ہیں۔ اور جب ہم نے اعتراض کیا تو کہتے ہیں جی اس کو ہم دوبارہ اٹھا لیں گے۔ مجھے ان کی منطق سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ آپ اپنی کاسٹ بڑھا رہے ہیں، آپ ہمارے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں۔ جو چائنیز کمپنی کے ساتھ ہمارا کانٹریکٹ ہے اس میں کچرا اٹھانے کا کام ہے، کیچڑ اٹھانے کا کام نہیں ہے، ملبہ اٹھانے کا کام نہیں ہے۔ یہ جب جی ٹی ایس پہ وہ پھینکیں گے تو جی ٹی ایس کی جو کیپیسٹی ہے اس میں 3-4 گنا جو ہے وہ زیادہ کچرا آتا ہے، کیچڑ آتی ہے، ڈیبریز آتی ہیں، اس کو اٹھانا بہت مشکل ہے۔ اور یہ پھر اس میں تفریق نہیں ہو سکتی کہ یہ کلین کراچی والے لے کر آئے ہیں تو یہ عام کچرا ہے، وہ نہیں اٹھ پا رہا ہے۔ تمام کے تمام ضلعوں میں کچرے کی صورتحال جو خراب ہوتی جا رہی ہے۔ میں گزارش کروں گا علی زیدی صاحب سے کہ اگر آپ لینڈ فل سائٹ پہ یہ کچرا نہیں پہنچا پا رہے ہیں تو خدا کے لیے اس مہم کو بند کریں، آپ کراچی میں مزید گندگی پھیلا رہے ہیں، کراچی کے شہریوں کے لیے مزید مسائل پیدا کر رہے ہیں، یہ بہت نامناسب بات ہے۔ دوسرا، ایک سال پورا ہوا ہے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو بھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت نے ایک سال میں جو ظلم اس قوم کے اوپر ڈھائے ہیں، ایک سال میں اس ملک کی معیشت کا جتنا بیڑا غرق کیا ہے، پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں کسی حکومت نے ایک سال میں یہ نہیں کیا ہے۔ کسی ایک سال میں سب سے زیادہ ڈالر اگر مہنگا ہوا ہے تو وہ پی ٹی آئی کی حکومت میں ہوا ہے۔ کسی ایک سال میں اگر کسی پاکستانی حکومت نے سب سے زیادہ قرضہ لیا ہے تو وہ اس پی ٹی آئی کی حکومت نے لیا ہے۔ ایک سال میں اگر اسٹاک ایکسچینج سب سے زیادہ گری ہے تو وہ اس پی ٹی آئی کی حکومت میں گری ہے۔ ایک سال میں اگر پاکستان کی تاریخ میں ایف بی آر نے
पिछले साल के मुकाबले में मौजूदा साल में रेवेन्यू कम कलेक्ट किया है, तो ये भी तारीख में कभी नहीं हुआ। हर साल रेवेन्यू कलेक्शन बढ़ती रही, हर साल बढ़ी है। ये पहला साल है जिसमें रेवेन्यू कलेक्शन इनकी गिरी है। ये वाहिद हुकूमत है जिसने एक साल में लोगों की तनख्वाहें बढ़ाना तो दूर की बात है, लोगों की तनख्वाहों में कमी हुई है। ये वाहिद हुकूमत है जिसके जो इन्फ्लेशन है वो सबसे ज़्यादा बढ़ी है। पेट्रोल महंगा हुआ है, डीजल महंगा हुआ है, सीएनजी महंगी हुई है, दवाएं महंगी हुई हैं, घी महंगा हुआ है, आटा महंगा हुआ है, चीनी महंगी हुई है, दालें महंगी हुई हैं। कोई एक ऐसा काम नहीं है जो ये हुकूमत फ़ख्र से कह सके कि हमने लोगों को रिलीफ देने के लिए काम किया है। इन्होंने जितना इस मुल्क की मईशत को नुकसान पहुँचाया है वो शायद जितना ये इल्ज़ाम लगाते रहे पिछली हुकूमतों पर करप्शन की, शायद उससे ज़्यादा नुकसान उन्होंने पहुंचा दिया है। आज अगर इस हुकूमत के सामने ये सवाल उठाएं आप, ये तो कहते थे ना कि पता नहीं कितने 100 अरब रुपए की करप्शन होती है पाकिस्तान में सालाना, कितने 1000 अरब की करप्शन होती है, तो भाई इसे एक साल में तो नहीं हुई होगी, इसे एक साल में तो फरिश्तों की हुकूमत थी। तो वो जो करप्शन ना होने की वजह से पैसे बचने चाहिए वो किधर हैं? वो जो करप्शन ना होने की वजह से कारोबार यहाँ बढ़ना चाहिए था वो किधर है? इस मुल्क का कोई एक सेक्टर मुझे बता दें हमारी मईशत का जो इसे एक साल में जिसने बेहतर परफॉर्म किया हो। हर चीज़ नीचे गई है, हर चीज़ नीचे गई है। और जिस तरह से ये बढ़ा रहे हैं अपनी कार्रवाइयाँ आगे जा रही हैं, मुझे तो आइंदा भी कोई बेहतरी की उम्मीद नहीं लग रही और लग रहा है कि मज़ीद हालात ख़राब होंगे। इस हुकूमत ने जिस तरह मीडिया पर पाबंदियाँ लगाई हैं उसकी मिसाल भी आपको नहीं मिलती। इस हुकूमत ने जिस तरह अदलिया के ख़िलाफ़ साजिशें शुरू की हैं उसकी मिसाल भी आपको शायद आमराना दौर में तो मिलती हो, कोई नाम लेने वाली जमहूरियत हो और ये चीज़ें कर रही हो, ये कभी आपको मिसाल नहीं मिलेगी। तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत पाकिस्तान की तारीख का एक बुरा साल था जो PTI की हुकूमत में गुजरा है। हर पैमाना इसका उठा के देख लें वो ज़मीन की तरफ गया है, कोई ऐसी काबिल फ़ख्र बात नहीं है जो उन्होंने की हो।